वज़ीर तालीम सविता इंद्रा रेड्डी ने कहा है कि वज़ीर आला चंद्रशेखर राव के विज़न के सबब तेलंगाना रियासत की तरक्की हो रही है। पालमूरू रंगारेड्डी प्रोजेक्ट के काम आखिरी मरहले में पहुंच गए हैं। जल्द ही ये प्रोजेक्ट अवाम के लिए दस्तयाब करवाया जाएगा। उन्होंने इब्राहिमपट्टनम में CESE ऑफिस का इफ्तिताह अंजाम दिया। BRS से ताल्लुक़ रखने वाले बाज़ कारकुनों ने आज कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर ली। मानाकंडूर असम्बली हलके से ताल्लुक़ रखने वाले तिम्मापुर मंडल के बाज़ हुक्मरान जमात के कारकुनों ने रेवंत रेड्डी की मौजूदगी में कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर ली। कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार करने वालों में साबिक़ मार्केट कमेटी सदर नशीन नरसिम्हा रेड्डी, साबिक़ सरपंच D श्रीनिवास, साबिक़ MPTC के मल्लेश्वर श्रीनिवास और दूसरे शामिल हैं। जुबलीहिल्स में वाक़ अपनी क़यामगाह में रेवंत रेड्डी ने उनको पार्टी खंडवा पहनाते हुए कांग्रेस में शामिल कर लिया। आंध्र प्रदेश के साबिक़ वज़ीर आला N चंद्रबाबू नायडू को रिमांड करने के खिलाफ रियासत की असल अपोजिशन जमात तेलुगु देशम ने आज आंध्र प्रदेश में बंद मनाया। तेलुगु देशम के कायदीन ने बसों की खिड़कियों के शीशे तोड़ दिए और ज़बरदस्ती दुकानात बंद करवाईं। तेलुगु देशम के सीनियर कायदीन को घरों पर नज़रबंद कर दिया गया। चित्तूर जिले में कुप्पम में तेलुगु देशम पार्टी के कारकुनों ने सड़कों पर बड़े पैमाने पर एहतजाज किया और शाहराहों पर बड़े पत्थर रख दिए। पुलिस ने विजयनगरम और नेल्लूर जिले में भी एहतजाज करने वालों को गिरफ्तार कर लिया। जनाब अकबरुद्दीन ओवैसी कायद मजलिस मुखरना पार्टी व सदर नशीन सालार मिलत एजुकेशनल ट्रस्ट ने नीट और MSET की मुफ्त कोचिंग के मरकज़ का मुआयना किया। तलबा को ये मुफ्त कोचिंग कायद मजलिस की जानिब से दी जा रही है। उन्होंने कोचिंग हासिल करने वाले तलबा से मुलाकात करते हुए फ़र्दन तबादला ख्याल किया और बेहतर कोचिंग पर जोर दिया। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर बहादुरपुरा के मजलिसी रुकन असम्बली मोहम्मद मौज़म खान ने नवाब साहब कुंटा डिवीज़न के मुख्तलिफ इलाक़ों का पैदल दौरा किया। उन्होंने बेशतर तरक्याती कामों की पेशरफ्त का जायज़ा लिया। उन्होंने ज़ेर इल्तिवा कामों की जल्द तकमील की ओहदेदारों को हिदायत दी और आवाम से मुलाकात करते हुए उनके मसाइल से भी वाकिफ़ियत हासिल की। कारवान के मजलिसी रुकन असम्बली कौसर मोहिउद्दीन की सरपरस्ती में आरोग्य श्री हेल्थ कार्ड्स सेंटर हल्का कारवान में मुख्तलिफ मकामात पर खोले जा रहे हैं। कारकर्द राशन कार्ड्स रखने वाले इससे इस्तेफादा कर सकते हैं। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर मलकपेट के मजलिसी रुकन असम्बली अहमद बलाला ने आज शादी मुबारक और कल्याण लक्ष्मी के 110 चेक्स इस्तेफादा कुनिंदगान में तकसीम किए। ये चेक्स अंबरपेट मंडल के थे। तकरीबन 100 चेक्स शादी मुबारक, 10 चेक्स कल्याण लक्ष्मी के थे, जिनकी जुमला मालियत 1,10,12,760 रुपये थे। कमल नगर, रसूलपुरा, काला डेरा, आजमपुरा, आनंद नगर, अकबर बाग, पद्मा नगर, शंकर नगर, वाहिद नगर, पापैया बस्ती और दीगर इलाके के इस्तेफादा कुनिंदगान में इन चेक्स की तकसीम अमल में लाई गई।
वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने जंगलात के शहदा के दिन के मौके पर जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जान कुर्बान करने वालों को भरपूर खिराज अक़ीदत पेश किया। उन्होंने अपने प्याम में कहा कि ये दिन फ़राइज़ की अंजामदही के दौरान जानों की कुर्बानी देने वालों की याद में मनाया जाता है। उन्होंने जंगलाती और माहौलियाती ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर दिया और कहा कि रियासती हुकूमत ने स्मगलर्स के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की है जो जंगल से लकड़ी और दीगर अशिया की चोरी करते हुए पकड़े गए। आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट की जज सूर्यापेट में पेश आए सड़क हादसे में शदीद जख्मी हो गई। उनको बेहतर इलाज के लिए वजीर जगदीश रेड्डी ने हैदराबाद मुंतकिल किया। यह हादसा जिला सूर्यापेट में उस वक्त पेश आया जब हैदराबाद से बजरिए कार विजयवाड़ा जाने वाली खातून जज सुजाता की कार के ड्राइवर ने इसका तवाजुन खो दिया और ये कार सड़क के किनारे झाड़ियों में घुस पड़ी। इसी दौरान वहां से गुजरने वाले एक शख्स ने पुलिस को इस बात की इत्तला दी। इस हादसे की इत्तला मिलते ही वजीर जगदीश रेड्डी फौरी तौर पर दवाखाना पहुंच गए। उन्होंने डॉक्टर से जज की सेहत के बारे में मालूमात हासिल की। उन्होंने अपने काफिले में जज को हैदराबाद मुंतकिल किया। जज की हालत मुस्तहकम बताई जा रही है और वो खानगी दवाखाने में ज़ेर इलाज है। होटल के मुलाजिम से बिरयानी के मसले पर हुए झगड़े के बाद एक शख्स को ज़दकूब करते हुए हलाक कर दिया गया। मकतूल की शिनाख्त चंद्रायन गुट्टा के रहने वाले 30 साला लियाकत के तौर पर की गई है जो अपने रिश्तेदारों के साथ पंजागुट्टे की मेरिडियन होटल में बिरयानी खाने के लिए पहुंचे थे। ताहम इस मसले पर होटल के स्टाफ से हुई बहस और तकरार के बाद स्टाफ के अरकान ने लियाकत और उनके रिश्तेदारों को ज़दकूब किया। शदीद ज़दकूबी के नतीजे में लियाकत की मौत हो गई। लियाकत के रिश्तेदारों ने मीडिया को बताया कि उनको बरवक्त तौर पर दवाखाना मुंतकिल किया जाता तो उनकी जान बचाई जा सकती थी। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि पंजागुट्टा पुलिस की मौजूदगी में उनको ज़दकूब किया गया। थाने में ज़ेरे तामीर लिफ्ट के गिरने के नतीजे में 7 अफराद हलाक हो गए। इस वाक़े में बाज़ दीगर अफराद शदीद ज़ख्मी भी हुए। इत्तला मिलते ही पुलिस वहां पहुंची जिसने राहत काम का आगाज़ करते हुए ज़ख्मियों को इलाज के लिए फौरी तौर पर दवाखाना मुंतकिल कर दिया। डॉक्टर्स ने बताया कि बाज़ ज़ख्मियों की हालत तशवीशनाक है। महलूकीन की तादाद में इजाफे का इम्कान है। नलगुंडा के मदर एंड चाइल्ड केयर सेंटर में अचानक शॉर्ट सर्किट के नतीजे में आग लग गई। स्टोर रूम में रखे गए ब्लीचिंग पाउडर में अचानक आग लगी और देखते ही देखते मदर एंड चाइल्ड केयर सेंटर में आग फैल गई। इस वाक़े के नतीजे में दवाखाने में मरीजों में तशवीश देखी गई। ये वाक़या आज सुबह पेश आया। वरंगल जिले के कीर्ति नगर में चोरी की वारदात पेश आई। पवन कुमार नामी शख्स के मकान में घुसकर चोरों ने 2 तिले के तिलाई जेवर के अलावा नखरवी जेवरात और नकद रकम की चोरी कर ली। आरजेडी सरबराह लालू प्रसाद यादव ने नई दिल्ली में मुनक़िदा G20 इजलास पर तनक़ीद की। उन्होंने एक वीडियो प्याम में मोदी ज़ेर क़यादत मरकज़ी हुकूमत पर शदीद नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि G20 पर भारी रकम सर्फ की गई है, इससे आवाम को क्या हासिल हुआ। तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने जंगलात के शोहदा के कौमी दिन पर एक पैगाम जारी करते हुए फ़राइज़ की अदायगी के लिए अपनी जानें गंवाने वाले तमाम शोहदा को खिराज अक़ीदत पेश किया है।
BRS سربراہ نے اپنے پیغام میں جنگلات، ماحولیات اور سبز احاطے کے بغیر معاشرے کے تصور کو غیر معقول قرار دیتے ہوئے کہا کہ ماحولیات کے تحفظ کی اہمیت کو دیکھتے ہوئے حکومت نے ریاست کی تشکیل کے فوراً بعد ایک لائحہ عمل تیار کیا اور صرف ایک دہائی کے عرصے میں حکومت کے عزم اور استقامت کے نتائج دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ ہریتا ہرم پروگرام کی بحالی کا ذکر کرتے ہوئے KCR نے کہا کہ تمام طبقات کے تعاون سے جنگلات اور سبززار کو بڑھایا جا رہا ہے۔ حیدرآباد شہر نے ورلڈ گرین سٹی ایوارڈ 2022 حاصل کیا ہے۔ KCR کے مطابق حکومت کا بنیادی مشن فطرت کا تحفظ ہے۔ اس دوران انہوں نے محکمہ جنگلات کے 22 افسران اور عملہ جو اپنے فرائض کی ادائیگی میں اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے انہیں خراج عقیدت پیش کیا اور کہا کہ ان عہدیداروں کا عزم ہم سب کے لیے ایک تحریک ہے اور ان کی امنگوں کو زندہ رکھنے کے لیے ہم سب کو جنگل بچاؤ جنگل بچاؤ کے نعرے کو پوری لگن کے ساتھ پورا کرنا چاہیے۔ تلنگانہ کے وزیر برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی کے تارک راما راؤ نے ہندوستان میں ڈومینیکن ریپبلک کے سفیر ڈیوڈ پیوک سے ملاقات کی۔ ڈومینیکن جمہوریہ کیریبین اور وسطی امریکی خطے میں سب سے بڑی اور تیزی سے ترقی کرنے والی معیشتوں میں سے ایک ہے۔ ہندوستان میں ڈومینیکن ریپبلک کے سفیر ڈیوڈ پیوک نے حیدرآباد میں وزیر IT کے تارک راما راؤ سے ملاقات کی۔ اس ملاقات کے دوران KTR نے حالیہ برسوں میں تلنگانہ میں IT اور صنعتی شعبوں میں ہونے والی ترقیوں کو اجاگر کیا اور سفیر سے ممکنہ شعبوں بالخصوص IT، اختراع، فارما اور اعلیٰ تعلیم میں تعاون کی خواہش کی۔ اس ملاقات کے دوران لیبر منسٹر ملا ریڈی، اسپیشل سیکرٹری ڈاکٹر وشنو وردھن ریڈی و دیگر بھی موجود تھے۔ محکمہ بلدی عظیم تر حیدرآباد کے کمشنر رونالڈ راس نے یوسف گوڑہ کرشن کانت پارک میں لوگوں اور چہل قدمی کرنے والوں کی سہولت کے لیے شروع کیے گئے کاموں کو جنگی بنیاد پر مکمل کرنے کی ہدایت جاری کی ہے۔ جوبلی ہلز کے BRS رکن اسمبلی M گوپی ناتھ کے ہمراہ GHMC کمشنر رونالڈ راس نے کرشن کانت پارک، ملٹی پرپز فنکشن ہال اور SPR پلے گراؤنڈ کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر رونالڈ راس نے بتایا کہ کرشن کانت پارک میں واکنگ ٹریک، بیت الخلاء، سیوریج ڈرین باکس اور کینٹین کی مرمت کا کام مکمل ہو گیا ہے۔ انہوں نے حکام کو لوگوں کو کسی بھی قسم کی تکلیف سے بچانے کے لیے اقدامات کرنے کو کہا ہے۔ علامہ ازیں، انجینئرز و دیگر حکام کو ونگل راؤ نگر میں ہمہ مقصدی فنکشن ہال کی تعمیر کا تخمینہ تیار کرنے اور رحمت نگر میں SRP پلے گراؤنڈ کی باؤنڈری وال کی تعمیر کے لیے تخمینہ تیار کرنے کے انہوں نے احکامات جاری کیے ہیں۔ کمشنر کے ہمراہ ایڈیشنل کمشنر وی کرشنا، زونل کمشنر سری نواس ریڈی، EE راج کمار، کارپوریٹر و دیگر موجود تھے۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے کاروان رکن اسمبلی قاسم محی الدین نے حلقے کاروان میں VDCC روڈ کی تنصیب کے کاموں کا آغاز کیا۔ بیسٹ اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر کاروان MLA قاسم محی الدین نے ٹیلی کام نگر جعفر گوڑہ میں 30,60,000 روپے کی لاگت سے VDCC روڈ کی تنصیب کے کاموں کا افتتاح انجام دیا۔ مجلس کے کارپوریٹرز، ابتدائی یونٹ کے صدور اور سرگرم کارکنان بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے بہادر پورہ رکن اسمبلی محمد معظم خان نے نواب صاحب کنڈا ڈویژن کے مختلف محلے جات کا دورہ کیا، عوامی مسائل سے واقفیت حاصل کی۔ بیسٹ اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر MLA محمد معظم خان نے نواب صاحب کنڈا کے کارپوریٹر عبدالحنان، محکمہ بلدی برقی اور آب رسانی کے عہدیداروں کے ساتھ مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے عوامی مسائل کا جائزہ لیا۔ دریں اثنا انہوں نے ترقیاتی کاموں کی پیش رفت سے متعلق بھی تفصیلات حاصل کی۔ MLA نے کاموں کی جلد تکمیلی کی عہدیداروں کو ہدایت دی ہے اور CC روڈ، سیوریج لائن، واٹر لائن و دیگر کاموں کو جلد از جلد شروع کرنے کے احکامات بھی دیے ہیں۔
بہادرپورہ رکن اسمبلی نے عوام سے اس موقع پر فرداً ملاقات کی، ان کے مسائل جاننے کے بعد ان کے مسائل جلد از جلد حل کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ اس دورے کے موقع پر پارٹی کے سینئر قائدین اور کارکنان بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے رکن قانون ساز کونسل مرزا رحمت بیگ نے پنجاگٹا پولیس اسٹیشن سے رجوع ہوتے ہوئے محمد لیاقت کے افراد خاندان کے ساتھ انصاف کرنے اور قاتلوں کے خلاف کارروائی کرنے کی خواہش کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق شہر کے پنجاگٹا علاقے میں واقع میریڈین ہوٹل میں بریانی کے لیے اضافی دہی منگوانے پر عملے اور گاہک کے درمیان گزشتہ رات جھگڑا ہوا تھا اور بحث کے دوران برہم ہوٹل کے مالک اور عملے نے محمد لیاقت نامی گاہک کو زدوکوب کرتے ہوئے اسے شدید زخمی کیا تھا۔ اطلاع ملنے پر پہنچی پولیس نے دونوں کو تھانے منتقل کیا تھا۔ بتایا گیا ہے کہ محمد لیاقت پولیس سے بات کرتے ہوئے گر پڑے اور انہیں دکن اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں علاج کے دوران ان کی موت ہو گئی۔ اس واقعے کا علم ہونے پر AIMIM MLC مرزا رحمت بیگ نے اسپتال پہنچ کر ڈاکٹروں اور ان کے افراد خاندان سے تفصیلات حاصل کی ہیں۔ بعد ازاں انہوں نے پنجاگٹا پولیس اسٹیشن سے رجوع ہوتے ہوئے متاثرہ خاندان کے ساتھ انصاف کرنے اور قاتلوں کے خلاف کارروائی کی خواہش کی ہے۔ AIMIM چار مینار MLA ممتاز احمد خان نے گزشتہ رات ہوٹل کے مالک اور عملے کے ہاتھوں پیٹ کر ہلاک کر دیے گئے محمد لیاقت کے افراد خاندان سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں پرسہ دیا ہے۔ پرانے شہر کے علاقے پنچ محلہ کے رہنے والے محمد لیاقت اتوار کی رات بریانی کھانے کے لیے میریڈین ہوٹل گئے تھے۔ اضافی دہی مانگنے پر ہوٹل کے مالک اور عملے کے ساتھ لڑائی میں مبینہ طور پر انہیں پیٹ کر قتل کر دیا گیا۔ بیسٹ اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر چار مینار MLA ممتاز احمد خان نے پنچ محلہ پہنچ کر محمد لیاقت کے والد سے ملاقات کی اور ان کے فرزند کی ہلاکت پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے انہیں پرسہ دیا۔ PRS کے رکن راجیہ سبھا روی چندر نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ KCR ملک کے وزیر اعظم بنیں گے کیونکہ ان کے پاس وزیر اعظم بننے کے لیے تمام تر صلاحیتیں موجود ہیں۔ MP روی چندر الانڈو کے BRS حلقہ انچارج مقرر ہونے کے بعد آج پہلی مرتبہ حلقہ الانڈو پہنچے، جہاں پر MP M کویتا MLA ہری پریا نائک اور ضلع لائبریری چیئرمین D راجندر نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ روی چندر نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ BRS مرکز میں کلیدی کردار ادا کرے گی۔ وزیر اعلیٰ KCR ملک کے وزیر اعظم بنیں گے کیونکہ ان کے پاس حکمرانی، کارکردگی، تمام مسائل کی سمجھ اور قابلیت کا طویل تجربہ ہے۔ انہوں نے آئندہ انتخابات میں BRS کی شاندار کامیابی کا اعادہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ KCR کی قیادت میں BRS ہیٹرک کرے گی۔ رکن راجیہ سبھا نے پارٹی کی جیت کو یقینی بنانے کے لیے سب کو متحد ہو کر کام کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ شہر حیدرآباد میں گنیش تہوار، میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مجوزہ اسمبلی انتخابات کے پیش نظر تینوں کمشنریٹ میں پولیس سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر کڑی نظر جمائے ہوئے ہیں۔ سوشل میڈیا پوسٹ کے ذریعے امن و امان متاثر ہونے کا خطرہ برقرار ہے۔ گنیش تہوار، میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر انتخابات کے پیش نظر تینوں کمشنریٹ پولیس نے سوشل میڈیا پر شائع ہونے والے پوسٹ کی کڑی نگرانی کا حکم جاری کیا ہے۔ سوشل میڈیا ایکشن ٹیم کو بھی وقتاً فوقتاً سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر شائع کیے جانے والے پوسٹ کی نگرانی کرنے اور امن و امان میں خلل ڈالنے والے پوسٹ پائے جانے پر انہیں فوراً ڈیلیٹ کرنے کے احکامات دیے گئے ہیں۔ پولیس نے عوام کو بھی مشورہ دیا ہے کہ وہ سوشل میڈیا کے ذریعے پھیلائی جانے والی افواہوں پر یقین نہ کریں اور
افواہوں کی تصدیق کے لیے پولیس سے رابطہ کریں۔ پولیس کی جانب سے گنیش تہوار اور میلاد النبی ایک ہی تاریخ کو منائے جانے کے تناظر میں امن کمیٹیوں، تہوار کمیٹیوں کے ساتھ اجلاس منعقد کرتے ہوئے امن و امان کو یقینی بنانے، تہوار بھائی چارے کے جذبے کے ساتھ منانے کے لیے درکار اقدامات کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ حیدرآباد پولیس نے گنیش تہوار اور وسرجن کے موقع پر 20,000 سے زائد اہلکاروں کی تعیناتی کا فیصلہ کیا ہے۔ مجلس بچاؤ تحریک کے ترجمان امجد اللہ خان خالد نے احتجاجی جلسے عام سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ کوئی سیاسی جماعت پسماندہ مسلمانوں کے مسائل حل کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتی۔ پسماندہ مسلم ایکشن کمیٹی اور تلنگانہ سنچارا مسلم سنگم کے زیر اہتمام اندرا پارک دھرنا چوک پر ایک احتجاجی پروگرام منعقد کیا گیا، جس سے مختلف سیاسی جماعتوں اور سماجی تنظیموں کے قائدین نے خطاب کیا۔ ترجمان مجلس بچاؤ تحریک امجد اللہ خان خالد نے اپنے خطاب میں کہا کہ تلنگانہ میں 60 لاکھ سے زائد مسلمان ہیں اور تقریباً 85% پسماندہ برادریوں سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن کوئی بھی سیاسی جماعت ان کے مسائل سننے کو تیار نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ 60 لاکھ آبادی والے کمیونٹی سے کم از کم 6 MLAs کو اسمبلی میں بھیجنا چاہیے، لیکن کوئی بھی پارٹی پسماندہ مسلمان کی قدر نہیں کرتی۔ MBT ترجمان نے اسمبلی انتخابات میں کم از کم 25 حلقوں سے اپنا وجود ظاہر کرنے اور سبھی کو متحد ہو کر انتخابات لڑنے کا مشورہ دیا ہے۔ تلنگانہ میں سال کے اواخر میں ہونے والے اسمبلی انتخابات میں BRS کو شکست دینے کے لیے بھارتیہ جنتا پارٹی جارحانہ انداز میں کام کر رہی ہے۔ کل 6,003 امیدواروں نے MLA ٹکٹ کے حصول کے لیے درخواستیں داخل کر دی ہیں۔ تلنگانہ میں اسمبلی انتخابات کے پیش نظر BJP، BRS اور کانگریس پارٹیوں نے انتخابی عمل میں تیزی لائی ہے۔ تینوں جماعتیں BRS، کانگریس اور BJP اسمبلی انتخابات میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے کمر بستہ نظر آ رہی ہے، تاہم بھارتیہ جنتا پارٹی سنیل بنسل کی قیادت میں منصوبہ بند طریقے سے کام کر رہی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ اسمبلی انتخابات میں حصہ لینے کے لیے BJP کی جانب سے درخواستوں کی طلبی کا عمل ایک ہفتے تک جاری رہا۔ 119 حلقوں کے لیے 6,000 سے زائد درخواستیں موصول ہوئی ہیں اور دلچسپ بات تو یہ رہی ہے کہ درخواستیں داخل کرنے کے آخری روز یعنی اتوار 10 ستمبر کو ایک دن میں 2,781 درخواستیں داخل کی گئی ہے۔ MLA ٹکٹ کے لیے امیدواروں کے درمیان زبردست مقابلہ آرائی دیکھی جا رہی ہے۔ ایک امیدوار کی جانب سے 3 تا 4 حلقوں سے درخواستیں داخل کرتے ہوئے اپنی قسمتوں کو آزمایا گیا ہے۔ اداکارہ جیوتا راجشیکھر نے 5 اسمبلی حلقوں جوبلی ہلز، کوکٹ پلی، شیرلنگم پلی، سنت نگر اور سکندرآباد سے MLA ٹکٹ کے لیے درخواست دی ہے۔ ذرائع کے مطابق بھارتیہ جنتا پارٹی امیدواروں کی فہرست کو 3 مراحل میں خطیت دے گی۔ درخواستوں کی جانچ کے لیے ایک کمیٹی بنائی جائے گی۔ ضلع، ریاستی اور مرکزی سطح پر درخواستوں کی تنقیح کی جائے گی۔ مسلم یونائٹڈ فیڈریشن کے صدر مولانا حکیم صوفی سید شاہ محمد خیر الدین قادری نے وقف بورڈ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ کیشم پیٹ منڈل میں عاشور خانے کے تحت موجود 17 ایکڑ وقف اراضی کے تحفظ کو یقینی بنائیں۔ مولانا حکیم صوفی سید شاہ محمد خیر الدین قادری، ابرار حسین آزاد اور مقامی افراد پر مشتمل ایک وفد نے رنگا ریڈی ضلع کے کیشم پیٹ منڈل کا دورہ کیا۔ کیشم پیٹ منڈل کے موضع سنپور میں واقع عاشور خانے کے تحت 17 ایکڑ وقف اراضی پر ناجائز قبضے کیے جانے اور اراضیات فروخت کیے جانے کا معاملہ سامنے آیا ہے۔ اس موقع پر مولانا حکیم صوفی نے بتایا کہ جس اراضی پر قبضہ کیا جا رہا ہے، جسے فروخت کیا جا رہا ہے، وہ اوقاف کے تحت رجسٹر ہے۔
حیدرآباد کے ایک رہائشی نے وقف اراضی کے کاغذات تبدیل کرواتے ہوئے دھرانے میں تفصیلات درج کروائی ہیں اور وہ جعلی رجسٹری تیار کرتے ہوئے زمینوں کو فروخت کر رہے ہیں۔ صدر مسلم یونائیٹڈ فیڈریشن نے کہا ہے کہ وہ وقف بورڈ سے رجوع ہوتے ہوئے اراضی کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کریں گے۔ کاغذ نگر جمعیت علماء شاخ ضلع آصف آباد کی جانب سے جلسہ رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد عمل میں آیا۔ کاغذ نگر مائنورٹی فنکشن ہال میں کاغذ نگر جمعیت علماء شاخ ضلع آصف آباد کی جانب سے منعقد جلسہ رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی نظامت مفتی عبدالسلام قاسمی نے انجام دی۔ جلسے کا آغاز قاری عبدالرحمان کی قرأت کلام پاک سے ہوا۔ مہمان خصوصی کی حیثیت سے مولانا مفتی محمد غیاث الدین رحمانی، صدر جمعیت علماء تلنگانہ و آندھرا، مفتی محمود زبیر قاسمی، جنرل سیکرٹری جمعیت علماء تلنگانہ و آندھرا نے شرکت کی۔ مولانا مفتی غیاث الدین رحمانی نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے عوام کو اپنی شریعت اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کا مشورہ دیا اور ملک کے موجودہ حالات کو بیان کرتے ہوئے انہوں نے لوگوں سے خواہش کی ہے کہ وہ اپنے ووٹر آئی ڈی کارڈز بنوا لیں اور ووٹر لسٹ میں ناموں کی جانچ بھی کر لیں۔ دریں اثنا مولانا مفتی محمود زبیر قاسمی نے سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور ان کے اخلاق بیان کیے۔ عوام الناس کو صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق اور ان کی بتائی ہوئی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کا مشورہ دیا۔ اس موقع پر جلسے کے سرپرست مولانا محسن علی مظاہری اور مفتی مسعود قاسمی منشیال، مفتی ساجد قاسمی، مولانا قاضی محمد عارف الدین، مفتی ارشاد خان، مولانا رحمت خان، مولانا اعجاز الحق قاسمی کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ اکبر ٹریولز آف انڈیا پرائیویٹ لمیٹڈ کی جانب سے تلنگانہ اور آندھرا پردیش کے ٹریول ایجنٹ سے اظہار تشکر کے لیے ایک تقریب بعنوان ایک شام اکبر کے ساتھ منعقد کی گئی۔ کے وی عبد النذیر، چیئرمین و مینیجنگ ڈائریکٹر اکبر گروپ کی صدارت میں نامپلی ریڈ روز پیلس میں ایک شام اکبر کے ساتھ کے نام سے تقریب منعقد کی گئی، جس کی نگرانی انیتا سنگھ، جنرل مینیجر اکبر ٹریولز آف انڈیا تلنگانہ و آندھرا ریجن نے کی۔ آندھرا پردیش اور تلنگانہ کے بیشتر ٹریول ایجنٹس نے اپنے اسٹاف اور اہل خانہ کے ہمراہ اس تقریب میں شرکت کی۔ دریں اثنا کلچرل پروگرام کا بھی اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر قرآن اندازی کے ذریعے 10 سے زائد لکی ونرز کو مختلف ممالک کے ٹکٹس دیے گئے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انیتا سنگھ نے تمام تر تفصیلات بتائی ہیں۔ وزیر داخلہ محمد محمود علی کے ہاتھوں حیدرآباد کے دلسکھ نگر علاقے میں رائل لگیج میگا شو روم کی ایک اور برانچ کا شاندار افتتاح عمل میں آیا ہے۔ رائل لگیج میگا شو روم کم قیمتوں میں ہمہ اقسام کے بیگز کی فراہمی کے لیے شہر حیدرآباد میں جانا جاتا ہے۔ محمد محمود علی، ہوم منسٹر تلنگانہ نے دلسکھ نگر علاقے میں رائل لگیج میگا شو روم کی 10ویں برانچ کا افتتاح انجام دیا۔ ایم ڈی محمد عبدالعزیز نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ ان کے یہاں خواتین کے ہینڈ بیگز، کالج اور اسکول بیگز کے علاوہ ٹریول بیگز بھی دستیاب ہیں اور گزشتہ 50 سالوں سے شہر حیدرآباد میں وہ خدمات انجام دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نئی برانچ کے افتتاح کے موقع پر 65% رعایت دی جا رہی ہے۔ افتتاحی تقریب میں ایم ایل اے سدھیر ریڈی کے علاوہ ڈی سی پی سائشی و دیگر نے بھی شرکت کی۔ حیدرآباد کے پرانے شہر میں شوہر اور سسرال والوں کی ظلم و زیادتی کا ایک اور معاملہ پیش آیا ہے۔ متاثرہ خاتون نے پولیس سے رجوع ہوتے ہوئے شوہر سمیت سسرالی رشتہ داروں کے خلاف شکایت درج کروائی ہے۔ تفصیلات کے مطابق حسن نگر علاقے کی وسیع نامی لڑکی کی شادی پھوپھی زاد بھائی محمد شعیب سے ہوئی تھی۔ وسیع اور ان کے والد کا کہنا ہے کہ
लड़कियों की पैदाइश रकम के लिए उसे मुसलसल हरासा किया जा रहा है। इतना ही नहीं, शौहर और ससुराली रिश्तेदार घर लड़की के नाम पर करवाने के लिए भी दबाव बना रहे थे। जुल्म व ज्यादती और हरासानी से तंग आकर वसिया ने वुमेन पुलिस स्टेशन से रुजू होते हुए शिकायत दर्ज करवाई है। मुतासरा खातून और उनके वालिद ने बताया है कि लड़का बेरोजगार है, ताहम उसके वालिद ने विधानी में लड़के को मुलाजिमत दिलवाने का वादा करते हुए उनकी लड़की से शादी की थी। लड़का बेरोजगार है और वो वजिया को मकान अपने नाम पर करवाने के लिए हरासा कर रहा था। मुतासरा खातून और उसके वालिद ने पुलिस से उनके साथ धोखाधड़ी करने वालों और लड़की को हरासमें करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। साइबराबाद पुलिस ने 2 मंशियात फरोश और एक गाहक को गिरफ्तार कर लिया है। उनके कब्जे से कोकेन, MDMA व दीगर अशिया जब्त कर ली हैं। राजेंद्र नगर SOT और मोकिला पुलिस ने एक मुसद्दिक़ा इत्तला पर कार्रवाई करते हुए OR8 सर्विस इंदिरा रेड्डी नगर पहुंचकर मंशियात की खरीदो फरोख्त में मुलविस 3 अफराद को गिरफ्तार किया। DCP राजेंद्र नगर जगदीश्वर रेड्डी ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि 2 मुलजिमीन आपस में दोस्त हैं और वो मंशियात के आदी भी हैं। उनमें से एक मुलजिम गोवा से मंशियात खरीद कर हैदराबाद मुंतकिल करता और यहाँ जरूरतमंदों को फरोख्त किया करता था। सब इंस्पेक्टर कोटेश्वर राव और राजेंद्र नगर SOT ने 3 अफराद को 3 कारों समेत हिरासत में लिया है। उन्होंने बताया कि गाड़ियों की तलाशी के दौरान पुलिस को गाड़ियों से मंशियात बरामद हुई है। कोकेन, MDMA की गोलियां, क्रिस्टल, ATM कार्ड, मोबाइल फोन्स और 97,500 रुपये नकद रकम जब्त कर ली गई है। DCP राजेंद्र नगर ने शहरियों से अपील की है कि वो मंशियात की खरीदो फरोख्त की इत्तला मौसूल होने पर 100 डायल करें और पुलिस को इत्तला दें। हिंदुस्तान में कोरोना वायरस के 70 नए मामलात दर्ज किए गए हैं। एक्टिव केसेस की तादाद 507 हो गई है। मरकजी वज़ारत सेहत ने बताया कि एक दिन में 70 अफराद में कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई है और मुतासरीन की कुल तादाद 4,49,97,780 तक जा पहुंची है। दूसरी जानिब 52 अफराद सेहतयाब हुए हैं। सेहतयाब होने वालों की कुल तादाद 4,44,65,246 दर्ज की गई है और शरह सेहतयाबी 98.8% रिकॉर्ड हुई है। हुकाम ने कहा है कि इस बीमारी से फौत होने वालों की तादाद 5,32,027 हो गई है। मुल्क में जारी कोरोना टीका अंदाजी मुहिम के तहत 220,66,00,000 से ज्यादा अफराद ने कोरोना वैक्सीन ली है। लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर BD मिश्रा ने कांग्रेस रुकने पार्लिमान राहुल गांधी की जानिब से मरकजी ज़ेर एहतमाम इलाके में चीनी अफवाज के कब्जे के दावों की तरदीद करते हुए कहा है कि 1 मुरब्बा इंच जमीन भी नहीं छीनी गई है। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने एक बयान जारी करते हुए राहुल गांधी के दावों की सख्त मजम्मत की और कहा कि चीनी अफवाज ने 1 इंच जमीन पर भी कब्जा नहीं किया है और हिंदुस्तानी मुसल्लह अफवाज किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। वाज़ेह है कि राहुल गांधी ने गुज़िश्ता माह अगस्त में लद्दाख का 1 हफ्ता दौरा किया था और इस मौके पर उन्होंने इदा किया था कि चीनियों ने लद्दाख में हिंदुस्तानी जमीन पर कब्जा कर रखा है। LG ब्रिगेडियर मिश्रा ने लद्दाख में सिक्योरिटी की सूरत हाल को बेहतरीन करार दिया है और कहा है कि कोई भी हिंदुस्तान आने और यहाँ कदम जमाने की जुर्रत नहीं कर सकता। हिंदुस्तान में मुनक्किद होने वाली G20 कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने वाले अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा है कि अमेरिका को दुनिया भर के लोगों को दरपेश मसाइल और चैलेंजेस के हल के लिए पहल करने और कायदाना सलाहियतों का मुजाहरा करने का मौका हासिल हुआ है। कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली में मुनक्किद G20 कॉन्फ्रेंस में शिरकत के बाद जो बाइडन वियतनाम का दौरा कर रहे हैं। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को मुखातिब करते हुए कहा है कि
G20 प्लेटफॉर्म पर उन्होंने वज़ीर आज़म हिंद के साथ इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़, सिविल सोसाइटीज़ के किरदार और मीडिया की आज़ादी जैसे मसाइल पर गुफ्तगू की है। बाइडन ने कहा कि मौसमियाती तब्दीली, ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ का इस्तेहकाम, तालीम और तिब के शोबों की तब्दीलियाँ, जामे तरक्की, सरमायाकारी जैसे कई मसाइल सामने आए हैं। अमरीकी सदर के मुताबिक दोनों ममालिक के रहनुमाओं ने दिफाई शराकतदारी और दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने के अज़्म पर भी तबादला ख्याल किया है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गायनेकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद।